अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका होस्ट एहसन गौरी और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। खैबर पख्तूनख्वा कप्तान का दीरबाला के बाद एबटाबाद, कर्क, खैबर और खाजा खेला में भी कप्तान का परचम लहरा दिया गया। लोगों की निज़ाम के खिलाफ बगावत, इमरान खान को रिहा करो, हम लेके रहेंगे आज़ादी। इमरान तेरे चाहने वाले कर्क वाले। खैबर पख्तूनख्वा कप्तान का आज टॉप ट्रेंड करता रहा। केपीके में आज कितने जलसे हुए, इन जलसों को लीड कौन कर रहा था, आइंदा आने वाले दिनों में क्या अहम फैसले इमरान खान के बारे में होने जा रहे हैं और क्या इमरान खान को इस निज़ाम की अशद ज़रूरत है और इमरान खान को लाना अब मजबूरी बन गया है। इसके ऊपर हम बात करेंगे और नवाज शरीफ साहब की ज़मानतों के हवाले से भी हमारे पास एक बड़ी अहम खबर है, वो भी आप तक शेयर करेंगे। मेरे तमाम नाजरीन से गुजारिश है कि मेरे इस व्लॉग को शुरू से आखिर तक देखिएगा और जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को दबाइएगा और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसको लाइक और शेयर लाजमी कीजिएगा ताकि इसी किस्म की इंफॉर्मेटिव वीडियो हम आप तक पहुंचा सके। तो नाज़रीन, गुज़श्ता दिन एक बड़ा अहम जलसा, एक वर्कर कन्वेंशन हुआ जो बाद में एक जलसे में बदल गया, जिसकी क़यादत शेर अफजल मरवत कर रहे हैं। और शेर अफजल मरवत को इसलिए इमरान खान ने पीटीआई का सीनियर वाइस जो है वो चेयरमैन बना दिया है, सीनियर वाइस चेयरमैन बना दिया है ताकि वो बकायदा पार्टी की क़यादत करे और पार्टी को आगे लेके चले। जिस तरह वो केपीके में खैबर पख्तूनख्वा में एक्टिव हैं, इस वक्त इमरान खान और शेर अफजल मरवत जो हैं वो लोगों की नर्व पे सवार हैं। इस पे हम इन डिटेल बात करेंगे। तो नाज़रीन, आज खैबर पख्तूनख्वा में 4 मुख्तलिफ जगहों पर जलसे हुए और इन जलसों की सबसे जो हैरान कुन बात थी कि मैसिव और इंप्रेसिव, लोग बड़े एनर्जेटिक और चार्ज थे और सबसे बड़ी बात कि लोगों को लाने के लिए ना तो कोई लालच दिया गया, ना लोगों को प्रेशराइज किया गया और ना ही लोगों को कोई इस किस्म का पर्सनल फैसिलिटेट किया गया कि उनको पब्लिक ट्रांसपोर्ट दी जाए या कुछ इस तरह से, बल्कि लोग जिस तरह खैबर पख्तूनख्वा की अवाम निकली है, इस वक्त जो ट्विटर पर टॉप ट्रेंड कर रहा है खैबर पख्तूनख्वा कप्तान का। और मैं नाज़रीन आपको बताता चलूं कि इस वक्त केपीके के लोग जो हैं वो जाग गए हैं और अभी तक बाकायदा तौर पर इलेक्शन अनाउंस नहीं हुए। और मैं आपको हैरान कुन बात बताता चलूं कि ना तो इन जलसों को कोई पीटीआई की बाअसर क़यादत लीड कर रही है, ना कोई बाअसर और नामी ग्रामी शख्सियत जो है वो अभी तक सामने आई है। और ये लोग जो हैं ये खान की मोहब्बत में निकले हैं, ये जो उनको खान के साथ रिश्ता और इश्क है ये उसके लिए बाहर निकले हैं। और आज जलसे में जिस तरह नारे लगाए जा रहे थे, करक में एक नारा जो है उसकी बड़ी गूंज थी, इमरान तेरे चाहने वाले कर्क वाले, हम लेके रहेंगे आज़ादी, हम छीन के रहेंगे आज़ादी। और उसके बाद इमरान खान को रिहा करो। ये वाशगाफ लारे नारे जो है आज बड़ी जिद्दत के साथ और बड़े जोश के साथ अवाम की तरफ से लगाए गए। और उसके बाद कहा यह जा रहा है कि जिस तरह वर्कर कन्वेंशन जो दीरबाला में हुआ था, जिसको लीड शेर अफजल मरवत कर रहे थे, और आज जो कर्क में जलसा था उसमें शिरकत करने के लिए शेर अफजल मरवत साहब ने पहुंचना था, लेकिन उनको नहीं जाने दिया गया, उनको रोक लिया गया और उनको ऊपर मुख्तलिफ किस्म के मुकदमात भी दर्ज करने की खबर हमारे पास जो आई है और उनको इस किस्म के तरह उलझाया गया ताकि वो कर्क ना जा सके। जिस तरह आपने देखा कि एक नाखुशगवार वाकया भी दीरबाला के जलसे में आया, लेकिन उसके बाद भी आज इस तरह लोगों का निकलना। और फिर नाज़रीन, मैं इस वक्त जो मुख्तलिफ पार्टी, सियासी पार्टी जो जलसे कर रही हैं,
ایک کاموں کی میں بھی ایک استحکام پاکستان پارٹی کا جلسہ کیا گیا جو صرف چند کنال کے ایک پلاٹ میں کیا گیا، اور جس طرح انتظامات اور لوگوں کو لانے کے لیے فیسیلیٹیٹ کیا گیا، لالچ دیا گیا، لیکن لوگوں نے پھر بھی جہانگیر خان ترین اور اس کی پارٹی اور اس کے تمام حواریوں کو جو ہے وہ ڈینائی کر دیا، اور ان کو اور باقاعدہ لوگوں کا اس طرح ایک کیونکہ ابھی تک کوئی لیڈرشپ موجود نہیں ہے پی ٹی آئی کے جلسوں کو لیڈ کرنے کے لیے، اور جس طرح آپ نے دیکھا کہ پی ٹی آئی کے لیے جس طرح زمین گرم کی جا رہی ہے، جس طرح ان کے حالات کا سکنجہ ان کے اوپر کسا جا رہا ہے، لیکن لوگوں کا پھر بھی اس طرح بغیر قیادت کے نکلنا، اس بات کی اب جو ہے ایک نوید سنا دی گئی ہے کہ آپ کو کسی نہ کسی طریقے سے عمران خان کے ساتھ بیٹھ کر معاملات کو طے کرنا پڑے گا، اور عمران خان کے لیے ایک جو ہے اس طرح کا ایک فارمولا سیٹ کرنا پڑے گا تاکہ تمام سیاسی پارٹیز الیکشن میں آزادانہ طور پر نکلیں۔ لیکن جس طرح لوگ چارج ہو گئے ہیں کے پی کے میں، اس قسم کی ایکٹیویٹی نہ تو ابھی پنجاب میں اور نہ ہی کراچی میں اور گردنوا کے کچھ ایسے صوبوں میں یا ایریاز میں نظر آئی ہے، بلکہ کے پی کے خیبر پختونخوا میں بڑی ایک منظم مہم سٹارٹ کر دی گئی ہے، اور ناظرین کہا یہ جا رہا ہے کہ جوں الیکشن قریب آئیں گے، جس طرح آپ نے دیکھا کہ جس طرح سروے دکھائے جا رہے تھے کہ 98% 85% لوگ عمران خان کو سرویز میں منتخب کر رہے تھے، اور اس کے بعد جس طرح سوشل میڈیا پر عمران خان کی مقبولیت کی دھوم تھی، تو کہا یہ جا رہا تھا کہ یہ پی ٹی آئی کی با اثر سوشل میڈیا ٹیم جو ہے یہ سارا کچھ کر رہی ہے۔ لیکن ناظرین آپ نے اس کے مناظر دیکھ لیے، اور ان تمام مناظر کو دیکھنے کے بعد، اور میں اپنے اس سارے ویلوگ میں آپ کو کرک، ایبٹ آباد اور خیبر اور خازہ خیلہ کی سارے وہ مناظر جو ہے بڑی ترتیب کے ساتھ دکھاؤں گا کہ کس طرح آج لوگ امڑ کے آئے، کس طرح نعرے لگا رہے تھے، کس طرح لوگ جو ہے عمران خان کی محبت میں گرفتار تھے۔ وہ میں آپ کو سارے ویژول جو ہے وہ دکھاؤں گا، اور آپ کے لیے یہ بڑی حیران کن جو ہے وہ صورتحال ہوگی کہ اس وقت عمران خان کے ساتھ اس وقت پیچ اپ کرنا اور ان کے ساتھ بیٹھ کر بات کرنا یہ مجبوری بن گئی ہے۔ اور ناظرین اگر پاکستان کے حالات عمران خان کے ساتھ بیٹھ کر بات کرنے اور کوئی مفاہمت کی پالیسی اپنانے میں جو ہے وہ پاکستان کے حالات ٹھیک ہوتے ہیں، تو میرا نہیں خیال کہ اس میں کسی بھی ایسے جو ہے ادارے کو یا کسی بھی ایسی طاقت کو اس کے لیے پیچھے ہٹنا چاہیے، بلکہ پاکستان کے استحکام، پاکستان کی بہتری کے لیے آگے بڑھ کر تمام سیاستدان، تمام اداروں کو ایک پیج پر اور یک زبان ہو کر جمہوریت کے آئین تقاضوں کے مطابق پاکستان کو آگے لے کے بڑھے تاکہ پاکستان استحکام پائے۔ دوسری طرف ناظرین کاموں کے میں ایک استحکام پاکستان کا ایک جلسہ ہوا جس کے میں ویژول بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا، اور اس کے حالات یہ تھے کہ یہ صرف زیادہ سے زیادہ یہ 10 یا 12 کنال کا ایک پلاٹ تھا جس میں یہ جلسہ منعقد کیا گیا، اور آپ کو پتہ ہے کہ جس طرح استحکام پاکستان پارٹی اور جس طرح جہانگیر خان ترین، علیم خان اور اون چودھری صاحب ایکٹیو ہیں، جلسوں کا انعقاد کیا جا رہا ہے، اس سے یہ ایک پیغام دیا جا رہا ہے کہ پاکستانی عوام کچھ نہ کچھ جو ہے ہمارے پلیٹ فارم پر بھی ہے۔ لیکن آپ نے دیکھا کہ ایک سائٹ پر اگر میں جہانگیر خان ترین کا جلسہ رکھوں اور دوسری طرف اگر میں عمران خان کے آج پارٹی کے جو آج 4 جلسے ہوئے ہیں خیبر، خازہ خیلہ اور کرک میں اور ایبٹ آباد میں، تو میرا نہیں خیال کہ جتنی عوام کرک میں موجود تھی اس کے مطابق بھی آج کاموکی کے جلسے میں موجود تھی۔ اور اس کے بعد مریم نواز صاحبہ نے فیصلہ کیا ہے کہ خیبر پختونخوا میں تمام جو نون لیگ کی لیڈرشپ ہے ان کے ساتھ بیٹھ کر معاملات کو طے کیا جائے اور عمران خان کی مقبولیت کو روکا جائے۔ لیکن ناظرین میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ آج جس طرح ٹاپ ٹرینڈ کر رہا ہے کہ خیبر پختونخوا کپتان کا، تو میرا نہیں خیال کہ جب الیکشن ہوں گے تو یہ چیزیں ریورس ہوں گی، بلکہ جب الیکشن قریب سے قریب تر ہوتے جائیں گے
تو پھر اگر پولیس ان کو روکے گی بھی تو پھر بھی یہ ووٹر اور سپورٹر رکیں گے نہیں. جس طرح دیر بالا سب سے اعلیٰ انہوں نے کر دکھایا. میرا خیال کہ پورے خیبر پختونخوا میں کہیں بھی عمران خان کو ناکامی ہو, کیونکہ تمام خیبر پختونخوا نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ ہم عمران خان کے ساتھ ہیں, اور عمران خان کو اقتدار میں لانے کے لیے وہ نہ صرف آگے بڑھ رہے ہیں, وہ پرعزم بھی ہیں, اور وہ اپنے ووٹ سے عمران خان کو اقتدار میں لانے کے لیے اس قدر پرجوش ہیں کہ وہ بغیر قیادت کے آگے بڑھ رہے ہیں. اور جس طرح وہ آگے بڑھ رہے ہیں تو میرا نہیں خیال کہ ان کے لیڈر کو اور ان کی پی ٹی آئی کو کوئی بھی اقتدار میں آنے سے روک سکے. آپ نے ہوسٹ احسن گوری کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.